नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपका खैर मकदम है और आप रमज़ान की खुसूसी ट्रांसमिशन देख रहे हैं, रमज़ान के रंग। नाज़रीन, हमें इस प्रोग्राम में खुसूसी तौर पर हमारे साथ ताउन किया है पाक रेजिडेंस ने। पाक रेजिडेंस एक ऐसी रियल एस्टेट फर्म है जो लाहौर में डिफरेंट लोकेशंस पर, गालिबन 5 लोकेशंस पर इंस्टॉलमेंट्स पर हाउसेज लाए हैं। चूँकि आज के इस दौर में बड़ा मुश्किल है यकमुश्त अदायगी और कैश पेमेंट पर घर ख़रीदना, बल्कि मैं यूँ कहूँ कि एक प्लॉट ख़रीदना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो चुका है। लेकिन ये भी यहाँ एडिशन करना ज़रूरी है, चूँकि ये भी आसानी पैदा की जा रही है। इस हवाले से हम बात कर रहे हैं कि जब हम कोई भी प्लॉट लेते हैं या जब भी कोई घर लेते हैं तो हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है कि हम किसी अप्रूव्ड हाउसिंग स्कीम में लें। और ये भी जानना ज़रूरी है कि इस वक्त चूँकि हमारे जो पॉकेट में पैसे पड़े हैं, जेब में पैसे पड़े हैं, हमारे बैंक में पैसे पड़े हैं, वो डिवैल्यू हो रहे हैं। हमें वो प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट इसलिए भी करना है क्योंकि इस वक्त बाइंग टाइम चल रहा है, प्रॉपर्टी की प्राइसेस कुछ कम हैं, आने वाले वक्त में प्राइसेस बढ़ जाएंगी। लिहाजा अभी जो आप इन्वेस्टमेंट करेंगे आने वाले वक्त में आपको उसका फ़ायदा होगा। पाक रेजिडेंस के प्लेटफॉर्म से आप इंस्टॉलमेंट पर ना सिर्फ अपने घर ले सकते हैं बल्कि 2 लाख से इसका आगाज़ है। आप अप्रूव्ड हाउसिंग स्कीम्स में प्लॉट्स भी हासिल कर सकते हैं लाहौर जैसे शहर में, और इस्लामाबाद के कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जो आपको ऑफ़र किए जा रहे हैं। गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। क्यों रोमा, आज के टॉपिक के हवाले से हम बात करते हैं। जो आप पहले पाक रेजिडेंस की बात कर रहे थे, तो सो फार हम थ्रू आउट द रमज़ान, अभी आखिरी अशरा चल रहा है, पहले 2 अशरों में भी हमने काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ को पब्लिसाइज किया, लोगों तक पहुंचाया, और आप देखिए रिस्पांस कितना अच्छा आ रहा है। बिल्कुल, रिस्पांस, लोग, बहुत ज़्यादा लोग हैं जिन्होंने कॉन्टैक्ट किया, क्योंकि लोगों की ये ज़रूरत है इस वक्त। बिल्कुल। और फिर आपको कोई इंस्टॉलमेंट्स पर घर दे दे, ये आजकल के ज़माने में होता नहीं, और फिर अप्रूव्ड सोसाइटी हो, ऑथेंटिक जगह हो, कहीं पे 2 नंबरी ना हो, तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। जो हम पहले भी बात करते आए हैं कि 50% पर आपको पोजेशन मिल जाए तो उसकी ये आसानी है। यानी जो लोग रेंट दे रहे हैं वो रेंट से वो बचत हो जाती है। 50% पेमेंट करें, कीज आपको मिल जाएंगे और आप रहना शुरू करें, यानी बने बनाए घर है ना। तो ये बड़ी ज़बरदस्त ऑफर है जिससे आप सबको मुस्तफीद होना चाहिए। बस थोड़े दिन रह गए रोज़ों तक ये ऑफर है, तो इससे भरपूर तरीके से फ़ायदा उठाएं। फिर हम बाद में रिक्वेस्ट कर लेंगे आपसे कि मज़ीद ज़रा एक्सटेंड करते हैं अगर रिस्पॉन्स ऐसे ही अच्छा आता रहा। एनी हाउ, अभी हम आज के अपने टॉपिक की तरफ आएंगे और हम बात कर रहे थे नेकी पर। और नेकी पर जब हम बात करते हैं तो छोटी छोटी चीज़ें हैं जो हम काम करके नेकी कमा सकते हैं, जिसका हमें अजर और सवाब इतना मिलता है कि शायद हमें अंदाज़ा ही नहीं। हम इन चीज़ों को ना, छोटे छोटे कामों को बहुत ज़्यादा फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं। लेकिन यहाँ पर जो मुफ्ती साहब ने ब्रेक से पहले एक बात की, वो ये थी कि अपनी नीयत रखना। आपने नीयत और जो तवक्को है, जो आपको रिजल्ट उसका मिलना है, समर मिलना है, वो अल्लाह ताला से मिलना है। तो फिर जब हम ऐसे काम करते हैं तो अजर और सवाब जो है वो कई गुना बढ़ जाता है। मुफ्ती साहब भी हमारे साथ अभी भी इस ट्रांसमिशन का हिस्सा हैं। मुफ्ती साहब, मैं आपसे यही सवाल, जो हम नेकी पर बात कर रहे थे, हम कुरान करीम की जब बात करते हैं तो हम कुरान पाक में हमारे पूरी ज़िंदगी का दस्तूर मौजूद है, दस्तूर हयात है हमारा कुरान पाक। कुरान पाक में कितनी जगहों पर नेकी का जिक्र आया और किस किस अंदाज में आया, और हम उससे लोगों को, जो हमारे देखने वाले हैं, को किस तरह से मोटिवेट कर सकते हैं? जी, कुरान करीम तो शुरू से लेकर आखिर तक नेकी ही है। कुरान करीम का एक लफ्ज़ नेकी है, अलिफ लाम मीम है, तो ये 3 लफ्ज़ हैं, और हर लफ्ज़ के ऊपर 10 नेकी हैं। और इसमें असल चीज़ है कि अमल, अल्लाह ताला ने मुतअद्दिद मकामात के ऊपर इरशाद फरमाया कि बंदा जिस तरह का अमल करता है उसको उसी तरह की जो है बदला दिया जाएगा। और इस हवाले से मैं एक आयत मुबारक सूरह निसा की कोट करना चाहूँगा। वमन यअमल मिनस्सालिहाति मिन ज़करिन व उन्सा वहुव मुमिनुन फ़उलाइका यदखुलूनल जन्नत वला युज़लमून नक़ीरा। फरमाया कि वो बंदा औरत हो या मर्द हो, मिन ज़करिन व उन्सा, वो मुज़क्कर हो या मुअन्नस हो, कोई अच्छा काम करे तो उसको उसका बदला पूरा दिया जाएगा, और किसी भी तिल बराबर भी उसके नफ़ा में, उसके बदले में नुकसान नहीं किया जाएगा। इस पर मैं एक मिसाल देना चाहूँगा। हज़रत राबिया बसरिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, आपका एक नाम है, अल्लाह ताला की नेक वलिया थी, बरगुज़ीदा शख्सियात में से एक हैं। आपकी आदत ये थी, बात हम कर रहे हैं कि बंदा जब अमल करता है, वो मर्द हो या औरत हो, अल्लाह ताला उसको बदला अता फरमाता है। इनकी आदत ये थी कि रात को थोड़ा सा टाइम सोती थी, सो के फिर उठ जाती थी, अल्लाह ताला की ज़िक्र फ़िक्र में, गिरिया उज़ारी में, दुआओं में, इल्तिजा में लग जाती थी। और दिन में भी जब उठती, तहज्जुद के टाइम उठती, और तहज्जुद की नमाज़ अदा करने के बाद, फजर की नमाज़ पढ़ने के बाद, और फिर इशराक पढ़ के फिर सोती थी। सोने के बाद फिर उठती और अपने आप से मुखातिब होती, ए राबिया, यहाँ पर अल्लाह को राज़ी कर ले, इबादत कर ले,
قبر میں پھر سکون سے سوؤگی. سبحان اللہ. اگر یہاں پر یہ چند روزہ تھوڑی سی نیند تم آرام سے سو گئی تو پھر وہاں پر سکون تمہیں نہیں ملے گا. اللہ وہ باندی کہتی ہیں، نوکرانی کہتی ہیں کہ وقت گزرتا رہا اور جب ان کا وقت اخیر قریب آیا انہوں نے مجھے وصیت کی کہ یہ میرا فلاں جبہ جو ہے اس میں میرا کفن ہونا چاہیے، اس کے علاوہ کوئی اور نہ ہو. اللہ کو پیاری ہوئی، ان کی وصیت کے مطابق ہم نے ان کو اسی جبے کے اندر کفن دیا اور ان کو دفنا دیا. 1 سال کے بعد میں نے خواب دیکھا. خواب میں حضرت رابعہ بصریہ رضی اللہ تعالی عنہا کو میں نے جنت کے باغوں کے اندر ٹہلتا ہوا دیکھا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور ایسا خوبصورت ترین لباس کہ میں نے اس سے پہلے نہ سوچا تھا نہ ہی دیکھا تھا. واہ. کہتی ہیں میں نے سوال کیا کہ اللہ تعالیٰ نے کیا معاملہ کیا؟ تو وہ کہنے لگی اللہ تعالیٰ نے بڑا کرم کیا ہے اور یہ تم دیکھ رہی ہو جو تمہیں نظر آ رہا ہے یہ بہت کم ہے، جو میرے سامنے ہے وہ کہیں زیادہ ہے. اور کہتی ہیں میں نے سوال کیا کہ وہ جو جبہ جس میں ہم نے آپ کو کفن دیا تھا اس کا کیا بنا؟ تو حضرت رابعہ بصریہ رضی اللہ تعالی عنہا کہنے لگیں کہ اس کا اللہ رب العزت کی طرف سے مجھے اس سے بہتر جنتی لباس عطا کیے گئے، سبحان اللہ. وہ مجھے پہنائے گئے اور وہ جو میرا کفن تھا اس کو مہر بند کر کے اللہ رب العزت کے حکم سے اس کو رکھ دیا گیا. اور اب یہ میرا جو لباس آپ دیکھ رہی ہیں یہ اللہ رب العزت کی طرف سے گفٹ آیا ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. تو کہتی ہیں آخری بات وہ کہتی ہیں کہ ہمارے لیے بتائیں کہ ہم کیا کریں کہ ہم بھی اللہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کر سکیں، کون سے نیکی کریں کہ ہم بھی جب جہاں سے دنیا سے جائیں تو ہم بھی آپ کی طرح آخرت ہماری اچھی ہو، جنت میں ہمارا مقام ہو. تو کہتی ہیں اللہ رب العزت کا ذکر کرو. سبحان اللہ. اللہ کا ذکر کرو. تو جو اللہ رب العزت کا ذکر جس قدر زیادہ کرے گا اللہ رب العزت کے ہاں اسی طرح خوبصورت مقام اور منصب جو ہے اس دنیا میں بھی پائے گا اور آخرت میں بھی. سبحان اللہ. سبحان اللہ. بہت ہی خوبصورت بات مفتی صاحب. کچھ ہم نے خدمت خلق کے حوالے سے بھی بات کرنی ہے اور آج کا جو دور ہے اور ہمارے ملک کا جو المیہ ہے ہم نے دیکھا خصوصی طور پر ہم پہلے بھی اپنے پروگرام سے بات کرتے آئے ہیں جو آٹے کے حوالے سے جن لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اور ہلاکتیں بھی ہوئیں اس پر بھی ہم نے بات کرنی ہے. یہ ہلاکتیں میں یہی کہنے لگی تھی 6-7 لوگ ابھی تک جو ہے انتقال کر گئے ہیں. بالکل. اور ہم یہ دیکھیں کہ اگر مقصد صرف خلق خدا کی خدمت ہو تو پھر یہ والے معاملات تو نہ ہو، اس طرح سے رسوا نہ کیا جائے اور اس طرح سے ذلیل نہ کیا جائے. اچھا ایک یہ چیز کہ مفتی صاحب آپ اپنا سوال بھی کنٹینیو رکھے گا کہ میں اس میں تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہتی ہوں کہ جو معاملات ہو رہے ہیں یہ تو لوگوں کی ہیلپ آؤٹ کر رہی ہے نا ہماری حکومت، لیکن اس میں جو ہلاکتیں ہو رہی ہیں اس کا نقصان وہ کس کے سر پر اس کا وہ ہوگا سارا کچھ، ہم کس کو بلیم کر سکتے ہیں؟ اور جو اگر نیکی کی نیت ہے یا ہیلپ آؤٹ کرنے کی نیت ہے تو اس کا ثواب کس کو ہوگا؟ کیونکہ ہیں تو یہ ہمارے ٹیکس کے پیسے ہی رضوان. جی اس حوالے سے میں گزارش یہ کروں گا کہ نیکی کرنے کا انداز ہمیں وہ اپنانا چاہیے کہ جس سے ایک تو کسی کی عزت نفس مجروح نہ ہو. ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک. اور اس میں طریقہ کار ہمارے اسلاف کا کیا رہا. حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ قربان جائیں لوگوں کی سیرتوں کے اوپر کہ جب آپ کا وصال ہوتا ہے، انتقال ہوتا ہے اور جب غسل دیا جاتا ہے تو دیکھا جاتا ہے آپ کی پیٹھ جو ہے ساری داغ و داغ تھی، اس کے اوپر نشانات تھے. نشانات کے دیکھنے پر پتہ چلا کہ آپ کوئی وزن اٹھایا کرتے تھے اور پھر تحقیقات سے پتہ چلا کہ آپ رات کو ہی سامان اٹھا کر وہ لوگ کہ جو ضرورت مند ہوا کرتے تھے خود اپنے پیٹھ کے اوپر سامان لاد کر ان لوگوں کے گھروں میں چھوڑ کر آیا کرتے تھے. یہ ان سامان کے نشانات ہیں جو حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیٹھ کے اوپر موجود ہیں. اسی طرح ان سے پہلے کے جو اسلاف ہیں ہمارے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا دور ہے لوگوں کی عزت نفس کو کس طرح بحال رکھا جاتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کو گشت کیا کرتے تھے کہ لوگ مشکلات میں تو نہیں ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جاتے ہیں، ایک گھر کے اندر بچوں کے رونے کی آواز آ رہی ہے اور چولہے کے اوپر ایک ہنڈیا بھی چڑھی ہوئی ہے، دھواں آ رہا ہے. آپ دستک دیتے ہیں، اندر جاتے ہیں، پوچھتے ہیں وہ بچے رو کیوں رہے ہیں؟ خاتون بتاتی ہیں کہ کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں جس کی وجہ سے رو رہے ہیں. ہنڈیا تو چڑھی ہوئی ہے کہ خالی چڑھائی ہوئی ہے تاکہ بچے اس کو دیکھ کر ہی دلاسا آ جائے اور دیکھ کر ہی سو جائیں. حضرت عمر واپس آتے ہیں، بیت المال سے سامان لیتے ہیں. بیت المال جیسے بہن نے کہا کہ ہمارے ہی مال ہوتا ہے، جی ہمارے عمراء سے لے کر غرباء کے اندر تقسیم کیا جاتا ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیت المال جاتے ہیں اور راشن اٹھاتے ہیں اور آپ کا خادم نوکر بھی ساتھ ہے لیکن وہ سامان آپ اس کو نہیں اپنی پیٹھ کے اوپر اٹھاتے ہیں.
خادم کہتے ہیں حضور مجھے حکم کریں, مجھے موقع دیں. جواب یہ دیتے ہیں اے اسلم, ان کا نام اسلم تھا, اسلم کیا حشر کے میدان میں میرا بوجھ اٹھا سکو گے؟ جب وہاں پر اپنا بوجھ میں نے اٹھانا ہے تو یہ ذمہ داری میری ہے. امیر المومنین اس وقت میں ہوں, خلیفہ اس وقت میں ہوں, میری ذمہ داری بنتی ہے کہ میں جا کر گھر گھر جا کر جس کو جو ضرورت ہے اس کی ضرورت کو یعنی پورا وقت کروں. کے حکمرانوں کو جواب بھی دینا پڑے گا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عمر کے جن کے سایہ سے بھی شیطان ڈرتا ہے. بالکل بالکل, جی جی. تو ان کا اپنی رعایا کے ساتھ یہ حسن سلوک ہے, نیکیوں کے کرنے کا یہ عالم ہے. یہاں پر یہ صورتحال جو آپ نے کہی کہ جہاں پر لوگ جو ہیں وہ آٹا لیتے ہوئے مر رہے ہیں, تو یہ لازمی سی بات ہے, یہ واقعات جو ہے یہ ہمارے حکمرانوں کے سر آئیں گے. بالکل ٹھیک. یہی میں آپ سے جاننا چاہ رہی تھی کہ یہ جو واقعات مفتی صاحب نے فرما بھی دیا کہ یہ تمام معاملات جو ہیں وہ ہماری حکومت کے سر آئیں گے. بٹ بہرحال یہی سے گفتگو کا سلسلہ مزید بھی آگے بڑھائیں گے.